अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। सियासत में इस वक्त मामला जो कि तो वहीं ठहरे हुए नज़र आ रहे हैं। एक तरफ हुकूमत है जो कहती है कि वो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को हर तरह की जो तिब्बी सहूलियात फराम कर सकती है वो दे रही है, जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जो कहती है कि उनके पर्सनल मुआलिज और उनके जो रिश्तेदार हैं या बहनें हैं उन तक कम से कम उनकी रसाई मुमकिन की जाए। इसी असना में जो सारी डेवलपमेंट्स पिछले हफ्ते यानी इस पूरे रवां हफ्ते हमें नज़र आई, उसमें कुछ डील का भी जिक्र हुआ और किया भी सियासी उमूर के जो मुशीर हैं वज़ीर आज़म के राना सनाउल्लाह साहब ने, जिन्होंने कहा कि 2 बार संजीदा कोशिशें की गई इमरान खान से डील करने की, लेकिन वो फिर नहीं हो सकी, जिसके बाद हमने देखा कि उनकी इस बयान पर तरदीद की अताउल्लाह तारड़ साहब ने और फैसल वाडा साहब भी आए और उन्होंने भी इसका जिक्र किया। और उसके बाद हमने देखा कि राना साहब को वजाहतें भी पेश करनी पड़ी। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने लीडर की रिहाई के लिए खैबर पख्तूनख्वा में एक रिहाई फोर्स तश्कील देने को है, जो कहती है कि रमज़ान के महीने के बाद वो इस पर बाकायदा तौर पर काम भी करेगी। इन तमाम उमूर पर बात करने के लिए और वाकई क्या डील ऑफर हुई नहीं, क्योंकि इसका जिक्र पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कई बार करती आई है। इस पर बात करते हैं। इन फोकस है वफाकी वजीर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा राना तनवीर साहब। बेहद शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस। राना साहब, पहले तो क्योंकि वजाहत भी आ गई है, लेकिन ये बात बड़ी मुश्किल से डाइजेस्ट होती है कि राना सनाउल्लाह जैसे जीरक और सीनियर सियासतदान कभी भी ऐसी कोई बात या लूज शॉट नहीं करेंगे जब तक उनके पास वाकई कोई खबर ना हो, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी बारहा ये कहती आई है कि इमरान खान साहब को बनीगाला शिफ्ट होने की, नथिया गली शिफ्ट होने की बड़ी डील ऑफर हुई, लेकिन वो बिल्कुल नहीं माने। तो बताइएगा, ये संजीदा कोशिशें तो हुई थी ना? देखिए, आपके सामने सारी बातें, किसी जगह भी आपको उस किस्म की जो बात है सामने नहीं आएगी कि कोई डील फाइनल हो रही थी या कोई डील पे बात तो चलती रहती है कि उनकी तरफ से बारहा कहा गया हम एस्टेब्लिशमेंट के साथ बात करने को तैयार हैं, पीटीआई की तरफ से, या बानी ने कहा कि हम तो एस्टेब्लिशमेंट के साथ बात करेंगे। हम यही इसरार करते रहे क्योंकि एक सियासी जमहूरी हुकूमत है, तो आप सियासी मामला सियासी हुकूमत के साथ बैठ के बात करें, जिसका हमने बारहा ऑफर भी की, प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी की और हमारे भी जो लीडर सीनियर लीडर हैं उन भी बारहा बात करते रहे, असेंबली में भी, बाहर भी, टीवी पे भी। तो ये सारी चीज़ें चलती रही, लेकिन उनकी तरफ से 1-2 दफ़ा कमेटी बनी, लेकिन कोई खातर खा वहाँ से कोई रिस्पांस पॉजिटिव नहीं आया। तो पीटीआई की तरफ से वो कमेटियाँ बनती रहीं। तो अब उन्होंने अचकज़ई साहब को और लामा राजा अब्बास साहब को, नासिर अब्बास साहब को बनाया हुआ है, उनको मैंडेट दिया हुआ है। बाकी इधर उधर की बातें सारी, लेकिन जहाँ तक उसकी बीमारी का तल्लक है वो आपके सामने है। बिल्कुल उनकी फैमिली जो चीज़ है वो आपके सामने है। फैमिली को छोड़े, उनकी बहनों को, और लेकिन उनके मौलिक जो हैं वो ज़ाती तौर पे सेटिस्फाइड हैं उसकी चेकअप से और उनके रिजल्ट से, और जो उसका ट्रीटमेंट हो रहा है 100% उससे मुतमईन है। अच्छा, इसी तरह पार्टी भी उनकी मुतमईन है, चाहे अचकज़ई साहब हों या दूसरे हों, उनके जो सीनियर रहनुमा हैं, जो पार्टी के इलेक्टेड लोग भी हैं, जो असेंबली में हैं या सेनेट में हैं। तो कहने का मकसद है कि एक पॉलिटिकल इशू बनाना हो तो वो तो बीमारी को बना सकते हैं, लेकिन हकीकत में ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिसकी कोई उसका इलाज में कोई कसर हो, उसकी रहायश में कोई कमी हो, कोई उसकी मेन्यू में कोई कमी हो, या उसके कंफर्ट में कोई उसके मुताबिक जो उसका बनता है एक्स प्राइम मिनिस्टर का, उसके मुताबिक सहूलतें ना मिल रही हैं, बल्कि ज्यादा दी जा रही हैं। अच्छा, तो राना साहब, जब आप सब कुछ दे भी रही है हुकूमत और आप कह रहे हैं कि बढ़ चढ़ कर दिया जा रहा है, तो ये सवाल बड़ा सिंपल है जो पूरे हफ्ते होता आया है कि क्या कबाहत है कि अगर उनकी फैमिली में से उनकी किसी बहन से उनकी मुलाकात करवा दी जाए, या जैसे वो चाहती थी कि या डॉक्टर उस्मा खान मिल रहे क्योंकि वो डॉक्टर हैं, या डॉक्टर नौशेरवान मिल रहे हैं क्योंकि वो भी डॉक्टर हैं, तो सारे मामलात फिर सेटल हो जाते। फिर अगर आप जैसे कह रहे हैं कि ये सियासी इशू बनाया जा रहा है, वो भी ना बनता। इसमें अभी तक समझ में नहीं आ रही, और वही उनकी बहन बार बार सवाल उठा रही हैं कि क्यों छुपाया जा रहा है, क्यों नहीं मिलाने दिया जा रहा। नहीं, देखिए, जहाँ तक बहनों का तल्लक है, या कुछ ऐसे अनासर हैं जो मिल के बाद में उसको पोलिटिसाइज करते हैं या उसके बयान जो वहाँ बात होती है उसको ट्विस्ट करते हैं, सही, तो उसका तो इलाज हमारे पास कोई नहीं है। फिर यही है कि मुलाकात ना करने दी जाए अगर उन्होंने इस किस्म की बात करनी है, और बाहर आके ये पता चलता है कि जी ये तो बात ही वहाँ नहीं हुई थी और उन्होंने आगे कोई और रंग दे दिया। तो ये आपके सामने, मेरा हाल पीछे जो 2 साल से सिलसिला चल रहा है वो आपके सामने है। ठीक, तो लेकिन वो ऑनेस्टली मैं बताता हूँ कोई और बात नहीं है, वरना सिंपल सी बात है, मुआलिज उनके हैं, उनके साथ जिनका वो जिक्र करते हैं उनसे बात कर लें।
کیا وہ اسٹیٹمنٹ نہیں دے سکتے کہ جی ہم سیٹسفائی نہیں ہیں؟ انہوں نے جو 5 بندے گئے تھے جو پروفیسر تھے یا سارے اسپیشلسٹ تھے ان کے ساتھ ان کی بات ہوئی اور انہوں نے سارا ان کو بتایا. اور میں نے اگلے دن اخبار میں پڑھا تھا کسی نیوز پیپر میں کہ جو بشرا بی بی کی بہن ہے انہوں نے بھی کہا جی میری ملاقات ہوئی ہے تو وہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں اور سارے ٹھیک ہے. ان کی اسٹیٹمنٹ یہ آئی تھی. تو کہنے کا مقصد ہے اگر سیاسی بات کرنی ہے آ کے باہر اور رنگ دے دینا ہے اور چیزوں کو کسی اور طرف لے کے جانے کی کوشش کرنی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بہتر ہے کہ اس ایشو کو زیادہ نہ چلنے دیا جائے کہ جا کے مل کے اور کوئی بات کر دیں. اچھا باقی سارے لوگ مل بھی رہے ہیں ان کے لوگ جو وہ بھی تو آ کے بات کر سکتے ہیں نا. ان سے ملاقات ہوتی ہے, وکیلوں کی بھی ہوتی ہے, سب کی ملاقات ہوتی ہے, عدالت میں بھی اب ہوتی تو ہے. کافی عرصے سے بند ہے نا ملاقاتیں. اب دیکھیے ایک نئی آفر جو ان کی بہن علیمہ خان نے گزشتہ روز پیش کی, میرے خیال سے اس پر تو آپ سنجیدگی سے حکومت سوچ سکتی ہے. وہ کہتے ہیں انہوں نے یہ کہا کہ وہ وعدہ کرتی ہیں کہ نہ تو وہ ادارے پر نہ ادارے کے سربراہ پر کسی قسم کا کوئی نام بھی نہیں لیں گی. صرف ان کی گزارش یہ ہے جو انہوں نے ریسنٹ آفر دی ہے کہ ملاقات کروا دی جائے ان کی بہنوں میں سے کسی کی, ان کو اسپتال شفٹ کر دیا جائے اور ان کے جو پرسنل معالج ہیں ان تک ان کی رسائی ممکن کر دی جائے. تو میرے خیال سے پھر یہ ساری باتیں تو پھر اب سیٹل ہو جائیں گی. جس بات کا آپ لوگوں کو خوف ہے کہ ملاقات کے بعد وہ ایک سیاسی رنگ بھی دیتے ہیں اور اداروں کے اوپر اٹیک بھی کرتے ہیں, تو اس کی تو انہوں نے کہا ہے کہ میں گارنٹی دیتی ہوں کہ نہیں کریں گے. نہیں نادیہ, میں آپ کو بتاؤں کہ ان کا میں نے جو اسٹیٹمنٹ پڑھا وہ کہتا ہے جی الشفا میں اگر وہ شفٹ کر دیں تو پھر ہم کوئی سیاسی بیان نہیں دیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس قسم کی چیزیں کرنے سے تو نہیں, اگر تو واقعی جینوئنلی ان کو اپنے بھائی کی وہ فکر ہے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ ان کو تھوڑی پازیٹیو سوچ کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے. ان کی پارٹی بھی وہ ان پہ نو کانفیڈنس کرتی ہے ان کی بہنوں پہ. میں جو دیکھتا ہوں ان کے انٹرویو سنتا ہوں میں سمجھتا ہوں کہ وہ ان کی بہنوں کا جو پارٹی میں عمل دخل ہے یا جس طرح سیاست کر رہی ہیں تو یہ میرا حل مناسب نہیں ہے ان کے لیے, ان کی پارٹی کے لیے بھی نہیں. پارٹی میں یہی گروپ بندی ہوئی ہے, آپ کو پتہ ہے وہ ساری چیزیں جس طرح سامنے آئی ہیں ابھی امرج ہوئی ہیں پچھلے 1-2 ہفتے میں, وہ تو بہت زیادہ فوکسڈ ہیں ان کی بہنوں پہ کہ جی پارٹی میں یا تو ان کو گودا دے دیں, علیمہ بی بی کو ان کا کوئی لوکل اسٹینڈ آئی بن جائے پارٹی میں تو پھر بات کر سکتی ہیں. لیکن ابھی تو فل فلیج پارٹی میں ایک گروپ ہے جس کو وہ پیٹرنائز کرتی ہیں, ان کو آگے لے کے جاتی ہیں, جس سے پارٹی کے اندر گروپنگ اور پارٹی میں انتشار بھی ہے. پر یہ ان کا انٹرنل معاملہ ہے. ہمیں تو یہ ہے کہ اگر کوئی سیاست انہوں نے کرنی ہے تو ان کو پارٹی آفس دیں, اچھا چیئر پرسن بنا دیں یا کوئی اور کر دیں یا کوئی عہدہ دیں, جیسے بالکل پھر ان کا رائٹ ہے. لیکن حکومت نے یہ طے کر لیا کہ بہنوں میں سے کسی کی ملاقات نہیں کروائی جائے گی. اس وقت تو بالکل یہی ہے, اگر ایٹیٹیوڈ یہی رہا تو پھر تو یہی ہے کہ کس طرح ملاقات کرائیں. سر چیزوں کو خراب تو نہیں کیا جا سکتا. رانا صاحب جو آپ کہتے ہیں کہ اگر ایٹیٹیوڈ دیکھ کر کے کر رہے ہیں تو واٹ از دیٹ ایٹیٹیوڈ دیٹ از کازنگ دس پرابلم؟ کیا کون سا ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے کہ بہنیں اپنے بھائی سے ملاقات کر سکیں؟ اگر فیملی بہنیں جو ہیں اگر وہ صرف بہنوں کی طور پہ ملیں تو سیاست نہ کریں, ان کی اپنی بس ویلفیئر کی بات کریں تو یہ تو بالکل بنتا ہے ان کا فیملی کا, وہ بہنیں ہیں بھائی ہے. لیکن اگر وہ پالیٹکس انہوں نے کرنی ہے تو پھر کسی طریقے سے بھی میں سمجھوں پارٹی نہیں ایکسیپٹ کر رہی, گورنمنٹ کیا کرنا ہے, پارٹی بھی ان کی بہنوں کو ایکسیپٹ نہیں کر رہی ان کی دخل اندازی پالیٹکس میں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے مناسب نہیں ہے. ہم تو کہہ رہے ہیں جو ان کی پارٹی بھی کوئی کہہ رہا تھا کوئی یہی بات کہ پارٹی میں ہوتا دے دیں ان کو تاکہ ان کا یہ بن جائے کہ جی ہاں میں تو اب پارٹی کے بہاف پہ بات کر رہی ہوں. اچھا, اب یہ ایک جو نئی فورس خیبر پختونخوا کی حکومت بنا رہی ہے, آپ نے دیکھا کہ سہیل آفریدی صاحب نے اس کا اناؤنسمنٹ بھی کی کہ عید کے بعد وہ اس پر کام بھی شروع ہو جائے گا, ایک رہائی فورس جو ہے وہ بنا رہے ہیں. ڈو یو ریئلی تھنک کہ یہ حکومت کے لیے ایک چیلنج بن کے سامنے آ سکتا ہے؟ ان کی پارٹی اگر چیلنج نہیں بن سکی, آپ کو پتا ہے جس طرح انہوں نے اٹیمپٹ کی, جس طرح چڑھائی اسلام آباد پہ کی اور جو 8 فروری کو شروع ہوا ان کا, تو میں سمجھتا ہوں فورس بنانا وہاں پہ چند لوگوں کی, چند سینکڑے, چند 100 لوگوں کی, اس سے کیا ہوگا. لیکن فورس جس پارٹی نے بنائی ہے وہ میں بتاؤں جی اس کا اشر جو ہوا ہے پیچھے دیکھ لیں, ہسٹری دیکھ لیں, جو بھی فورس بنی ہے ذوالفقار ہو یا 2-3 پارٹیوں نے یہ کام کیا ہے تو اس میں جو نکلا ہے وہ بھی آپ کو پتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ ایسے ہی تیر چلا رہے ہیں اندھیرے میں اور اپنی جسٹیفائی کر رہا ہے وہ سہیل آفریدی اپنی اپوائنٹمنٹ کو ایز اے چیف منسٹر
کہ جو اس کو کہا گیا تھا کہ یہ بڑا ایکٹیوسٹ ہے, بڑا یہ کرے گا اور ینگ ہے, جو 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 بھی وجوہات تھی, اوکے تو وہ موومنٹ بنائے گا. تو وہ تو پہلی دفعہ اس کے ہوتے ہوئے 8 فروری آئی ہے, تو وہ تو امین گنڈا پور میں تو کر دیا تھا, وہاں پہ 2 دفعہ لے آیا تھا, جتنے لوگ بھی لے آئے پولیس والے یا دوسرے تیسرے کے پی کے سے. تو یہ تو بالکل ہی آپ کے سامنے ہے. کے پی کے لوگوں نے بائی کاٹ کر دیا, بزنس پیپل لوگوں نے کر دیا, ٹریڈرز نے کر دیا, اور آپ کے سامنے ہی ہیں ساری چیزیں. باقی ہائی کورٹ, پشاور ہائی کورٹ نے بھی ان کو کہا کہ آپ کے جو سیٹ ہے کیا ہوا پشاور میں اس کو ختم کریں, اور یہ لیگل ہے, تو ختم انہوں نے کر دیا. وہ تو ایسے ہی ٹائم فیش والی بات ہے, کوئی اسٹیٹمنٹ دے رہا ہے, وہ اسٹیٹمنٹ ہی, یہ اسٹیٹمنٹ ہی ہے.